حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی مجلس علمی میں سبق پڑھنے آئے ہیں. اطلاع دی کسی نے کہ آپ کا ایک بیٹا جو شیرخوار تھا وہ انتقال کر لیا گیا. فرمایا کہ اسے دفنا دو اور میں حاضر نہیں ہو سکوں گا اس بنا پر کہ امام صاحب کی مجلس اگر چھوڑ دی میں نے تو اس کا کوئی بدل نہیں ہے. میرے بیٹے کا جنازہ پڑھانے کے لیے رشتہ دار اور بہت ہیں, کوئی بھی پڑھا کے دفنا دے گا, یہ کام کوئی بھی پورا کر دے گا, لیکن امام کی مجلس کا جو نقصان ہے وہ کوئی بھرپائی نہیں کر سکتا. علم کا مرتبہ کیا ہے؟